مال سیم و زر ہمیں علم و ہنر بخشا کسی کو مال سیم و زر ہمیں علم و ہنر بخشا اسی پر مر مٹیں گے ہم گلا دیں گے بدن اپنا ہمیں دنیا سے کیا مطلب مدارس ہے مدن اپنا مریں گے ہم کتابوں پر ورق ہوگا سیاحت کا جسے ہو شوق وہ پلتا ہے شہروں میں سیاحت کا جسے ہے شوق وہ پلتا ہے شہروں میں کتب بینی ہے سیر اپنی کتابیں ہیں چمن اپنا ہمیں دنیا سے کیا مطلب مدارس ہے وطن اپنا مرے